अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक लाइव प्रोग्राम में फिरदौस आपा सीनियर सहाफ़ी अतहर काज़मी के हत्थे चढ़ गई। फिर जो उन्होंने किया आपको वीडियो देखेंगे पर पता चल जाएगा। राना मुबशर भी ये सब कुछ सुनकर हैरान थे। चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर मज़ीद इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आप क्या समझते हैं कि आपको पंजाब के अंदर, पंजाब की हद तक, मैं दोबारा ये रिपीट कर रहा हूँ सवाल, कि पंजाब की हद तक कितनी सीटें निकाल लेंगे आप लोग? राणा साहब, हमारा जो पार्टी के अंदर कंसल्टेशन और डिस्कशन हुई है, या अभी हम हल्का वाइज जब अपने सारा होमवर्क कर रहे हैं, तो हमारी तो ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान के हर हलके से हमारा कैंडिडेट खड़ा हो, क्योंकि हम फर्स्ट टाइम रनर होंगे इन नेशनल इलेक्शंस। तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस, रिजल्ट्स जो है वो जो भी हों, हमें हर हलके में अपनी आवाम को अपने मैनिफेस्टो के ज़रिए अपील ज़रूर करनी चाहिए। अब रहा आपका सवाल कि कितने लोग सेंटर या पंजाब में, तो मैं आपको सिर्फ ये हिंट दे सकती हूँ कि पंजाब हो या वफाक हो, कोई हुकूमत भी आईपीपी के बगैर नहीं बन सकेगी, क्योंकि हमारा शेयर इतना होगा कि हमारी ज़रूरत उनको रहेगी। और मेन स्ट्रीम पार्टीज़ जो हैं अकेले खुद से हमें बाईपास करके हुकूमत बनाने की कोई भी पोजीशन में नहीं होगा। ये आप बात कर रही है पंजाब की भी और सेंटर की भी? ऑफ कोर्स हम वो तुरब के पत्ते होंगे कि तुरब का पत्ता जो होगा कि किसने हुकूमत बनानी है, वो जहांगीर तरीन और अलीम खान के पास होगा। आईपीपी फैसला करेगी कि उससे किसके साथ जाना है, और ये आने वाला वक्त बताएगा आपको। अच्छा, आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? नहीं, मैं कोई मुस्कुरा नहीं रहा। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जो पत्ते हैं ना, इंतखाबात होने ख़िज़ां के मौसम में, अच्छा, और पत्ते बड़ी जल्दी उड़ जाते हैं ख़िज़ां के मौसम में। बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा। अभी इंतखाबात की तरफ काफ़ी टाइम है। जहाँ तक आईपीपी का ताल्लुक है, देखें कुछ हल्कों में तो ये लोग परफॉर्म कर सकते हैं अगर इनके कैंडिडेट्स अच्छे हों। तरीन साहब हैं और साउथ पंजाब में भी हैं, लेकिन क्या अलीम खान साहब लाहौर के किसी भी हल्के में उनके खिलाफ अगर नून लीग का बंदा भी खड़ा है, पीटीआई का भी खड़ा है, तो क्या वो जीत सकते हैं? मुझे नहीं लगता। इसी तरह तरीन साहब के लिए भी मुश्किलात होंगी। आईपीपी को जब तक किसी के साथ इनकी कोलेशन नहीं होगी, कोई सियासी इत्तेहाद नहीं होगा, उसके अलावा मुझे नहीं लगता कि ये ज़्यादा सीटें निकाल सकेंगे। तो इनको इत्तेहाद करना पड़ेगा, और उसमें जो इनके हक में एक चीज़ जाती है, तरीन साहब और अलीम साहब जो हैं, उन दोनों ने बड़ी बुर्दबारी का मुजाहरा किया। जिस तरीके से जहांगीर तरीन साहब को पार्टी से अलहदा किया गया, लेकिन फिर भी उन्होंने आला ज़रफ़ी का मुजाहरा किया, कभी कोई बयान नहीं दिया। तो उनकी शख्सियत ऐसी है इन दोनों की कि ये जोड़ तोड़ कर सकते हैं, लोग इनका रिगार्ड करते हैं। तो वो एक ऐसा चीज़ है जो इनके हक में जाती है जमात के। तो वाइटल रोल आप कह रही हैं जी प्ले करेंगे जब जो भी हुकूमत बनेगी, चाहे पंजाब में बने चाहे सेंटर में बने, इतने नंबर्स आप लोगों के पास होंगे कि आप एक हुकूमत बनाने में आप कार्ड आपके पास जो होगा, यक्का जो होगा, अपनी छाती के साथ आप लोगों ने लगाया होगा, वो होगा। एक वेरी क्विकली आई वुड लाइक टू आस्क यू कि आप आर यू कंफर्टेबल इन दिस पार्टी? और आपके जो आखिरी वक्त में आपके साथ जो पीटीआई ने किया वो भी कोई अच्छा तो नहीं था, कोई अच्छा सलूक आपके साथ नहीं हुआ था, और आपसे भी लोग बहुत इनसिक्योर थे, और आपसे भी लोग नाराज़ भी थे, इनसिक्योर भी थे, और कोशिशें की लोगों ने कि किसी न किसी तरीके से फिरदौस आशिक अवान को साइड पे किया जाए कि फुटबॉल भी खेड लेंदी है, हॉकी भी खेड लेंदी है, जूडो कराटे भी कर लेंदी है, तो इनू साइड ते कर दियो। बंदा भी कुट लेंदी। देखिए, मैं इसमें ये कहना चाहती हूँ राणा साहब कि ना मेरी अपने सियासी हरीफों के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी थी, ना मेरी कोई उनके साथ कोई जायदाद और ज़मीन का झगड़ा था, ना को मेरे उनके साथ कत्ल के वैर थे। मैं इमरान खान के साथ नेक नीति के साथ वो वफादारी निभा रही थी, और उसके उस बयानिए पे कन्विंस्ड थी, क्योंकि मुझे बड़ी क्लैरिटी थी कि ये जो कह रहा है ये ठीक कह रहा है। तो इसी वजह से मैं हर महाज पे खड़े होकर डट के उसका दिफा कर रही थी। लेकिन बदकिस्मती से जब मैं, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होता है वो बड़ा करीब से देखता है चीज़ों को, और जो चीज़ें मैंने करीब से देखी
پھر میرے بھی ہاتھ بھی اسی طرح بکھرے جس طرح پاکستان کے بکھرے ہیں، اور پھر میری توقعات بھی اسی طرح کرچی کرچی ہوئی کہ جو صادق اور امین تھے ہمارے، وہ کس طرح سے پاکستان کے وہ 26 کروڑ عوام ہو گئے ہیں، ان کو وہ ڈیلیور کرنے میں ناکام ہوئے، وہ اپنے مینیفیسٹو پہ عمل کرنے میں بری طرح فیل ہوئے، اور جو گینگ تھا ان کا وہ کامیاب ہو گیا۔ گینگ جو ہے وہ اس نے پیسے کما لیے، وہ کھرب پتی بن گئے، ارب پتی بن گئے، اور پی ٹی آئی کو انہوں نے اس کنویں میں دھکیل دیا جہاں سے اب نکلنا مجھے دور دور تک نظر نہیں آ رہا۔ لیکن آج بھی میرے سیاسی مخالفین کو یہ پتہ ہے کہ میں نے جس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے میں نے کلیئرٹی سے کھڑا ہونا ہے، کیونکہ میں منافق نہیں ہوں۔ میں یہ نہیں کر سکتی کہ میرے دل میں کچھ ہو اور میرے دماغ میں کچھ ہو یا میری زبان پہ کچھ ہو، میرے قول اور فعل میں آپ کو تضاد نظر نہیں آئے گا۔ نہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس کے دل کے ساتھ نہیں بات صحیح کہہ رہی ہیں، بات صحیح کہہ رہی ہیں آپ کہ پارٹی کے نیریٹو اور اپنے آئی پی پی کے اس مینیفیسٹو کے ساتھ آئی ہوں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے آئی ہوں۔ میں پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ اور اپنے حلقے کے پبلک انٹرسٹ کے لیے ان کے ساتھ آئی ہوں، تو میں نے دونوں کے مفادات کا تحفظ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے بی بی، اور ریاست اور سیاست دونوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ نہیں بالکل ٹھیک ہے فردوس بی بی، آپ جو ہے نا اب میرے خیال میں آپ کو چاہیے کہ جلد از جلد آپ جو ہے نا گولف بھی کھیلنا شروع کر دیں، کیونکہ آپ جو ہے باقی مار کٹائی تو کر چکی ہیں، ہاکی بھی کھیل چکی، فٹ بال بھی کھیل چکی، جوڈو کراٹے بھی کر چکی، بندے بھی کٹ چکے ہو تسی، تو ہن تسی گولف کھیلنا شروع کر دیو، ٹھیک ہے نا؟ نہیں میں پریکٹس کر رہی ہوں، سٹک میرے پاس ہی ہوتی ہے، فکر نہ کریں۔ اچھا بس پھر ٹھیک ہے۔ جی تو دوستو، یہ آپ نے گفتگو سنی فردوس عاشق اعوان صاحبہ کی۔ تو دوستو اب یہ سیاست ہے، سیاست میں ہر بندہ اپنے آپ کو فرشتہ سمجھتا ہے، اپنا جو کیا دھرا ہے وہ دوسرے کے سر پہ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے، یہی سیاست ہے۔ اور اب تک جتنے بھی سیاستدان ہمارے ملک میں آئے ہیں انہوں نے یہی کیا ہے کہ اپنا جو بلیم ہوتا ہے وہ پچھلی حساب کا حکومت پہ ڈالا جاتا ہے۔ جب ایک بندہ کسی پارٹی کو کسی وجہ سے چھوڑ کر جاتا ہے دوسری پارٹی میں، اس کو چھوڑ کے جانے میں اس کا ایک اپنا مفاد ہوتا ہے، اس مفاد کی خاطر وہ اس پارٹی کو چھوڑ کے دوسری پارٹی کو جوائن کرتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ لیکن جب وہ جوائن کرتا ہے تو اس کا یہ حق ہے کہ وہ پچھلی پارٹی پر کیچڑ ضرور اچھالے کہ انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا، انہوں نے سب میرے ساتھ یہ کیا، انہوں نے عوام کے ساتھ یہ کیا، خود کو سچا ثابت کرنے کے لیے۔ اب یہ وہی خاتون ہیں جو پیپلز پارٹی میں بھی ہوا کرتی تھیں، پھر یہ تحریک انصاف میں بھی آ گئی، پھر اب یہ ایک نئی پارٹی انہوں نے جوائن کر لی ہے۔ اب ان کو نئی پارٹی والے جو لوگ ہیں وہ فرشتے نظر آ رہے ہیں، خود بھی اپنے آپ کو بھی فرشتہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ چند دنوں کے بعد، کیونکہ یہ سیاست ہے، اس میں اونچ نیچ تو ہوتی رہتی ہے، چند دنوں کے بعد یہ پھر کسی اور پارٹی کو جوائن کریں گی، اور جس پارٹی کو اب جوائن کر چکی ہیں اس وقت پھر اس کی برائیاں شروع ہو جائیں گی۔ یہی سیاست ہے، یہی گند ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہم اپنے گریبان میں نہیں دیکھتے کہ میں نے کیا غلط کیا ہے، کیا صحیح کیا ہے۔ اب جب یہ عمران خان کے ساتھ تھیں تو ان کے خلاف بھی کافی سارے مواد اکٹھے ہو گئے تھے، لوگوں کی شکایات بھی تھیں چیئرمین کے ساتھ کہ یہ ہمارے ساتھ اس طرح سے سلوک کرتی ہیں، اس طرح سے بیہیو کرتی ہیں، لیکن انہوں نے اپنی کوئی بات نہیں کی، بس انہوں نے یہی کہا کہ میں اپنی جگہ پہ سچی تھی، سچی ہوں اور سچی رہوں گی، لوگ جھوٹے ہیں۔ ابھی ہر بندہ ان کے خلاف جو بات کرتا ہے وہ ان کو جھوٹا نظر آتا ہے۔ اپنے آپ کو آئینے میں جب دیکھتے ہیں لوگ تو سمجھتے ہیں کہ ہم سے اچھا اور کوئی بندہ ہے ہی نہیں دنیا میں۔ تو اسی وجہ سے ہم لوگ پیچھے ہیں کہ ہم اپنے گریبانوں میں نہیں دیکھتے۔ اگر ہم اپنے گریبانوں میں دیکھیں، ہمیں اپنی برائیاں نظر آئیں، ہم ان برائیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں تو پھر معاشرے میں سدھار آ سکتا ہے۔ ادروائز اگر ہر بندہ خود کو فرشتہ ہی سمجھتا رہے گا اور جو کچھ دنیا میں اور جو پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے، جتنے بھی ہم خبریں دیکھتے ہیں تو پھر یہ چیزیں نہ ہوں، لیکن یہ ہوں گی کیونکہ ہم اپنی برائی نہ سن سکتے ہیں، نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ برداشت کر سکتے ہیں۔ لوگوں کی برائی ہم کر سکتے ہیں، سارا دن ہمیں یہی کام ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں ضرور مطلع کیجیے گا کمنٹس کے ذریعے، آپ کے کمنٹس کا میں ویٹ کروں گا۔